ملکہ، آپ مجھ سے ملنا چاہ رہی تھیں؟ میں نے سنا آپ کی طبیعت ناساز ہے، اللہ آپ کو شفا دے۔ ایلا نور کے بارے میں آپ ہی نے خبریں پھیلائی ہیں نا محل میں؟ میری ملکہ، ایک سمجھوتا ہوا تھا ہمارے درمیان اور اس سمجھوتے پر پورا اتری میں۔ اگر یہ معاملہ سب کے سامنے آ گیا تو اس میں ان لوگوں کی غلطی جو اس خاتون کو سنبھال نہ سکے۔ تمہاری اور میری دشمنی کب کی ختم ہو چکی تھی، لیکن تم نے اس نئے فساد کو ہوا دے کے دشمنی کا نیا باب کھول دیا۔ مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ تم نے بیعزت تک کو نہیں بخشا، اپنے مفاد کے لیے اس کا استعمال کیا۔ ملکہ، اس معاملے سے میری اولاد کا تو کوئی تعلق نہیں ہے۔ بس اب تم جا سکتے ہو۔ ذمہ دار عورت کی ضرورت ہے، ملکی یہ بوجھ نہیں برداشت کر پائے گی، اس لیے ہمیں فوراً کسی ایسے کا انتظام کرنا ہوگا جو کوئی باہر کو سنبھال سکے۔